बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। सबसे पहले तो आपको मुबारक हो यौम आज़ादी। ये 78वां यानी 78 यौम आज़ादी है और 77वीं मतलब हम लोग जो है वो आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। तो बहरहाल ये इसलिए मुबारक हो कि हमारे बड़ों ने बुज़ुर्गों ने कायद आज़म की क़यादत में जो कुर्बानियाँ दी उसका ये सिला है। और इस आज़ादी का अगर आपने कीमत देखनी है तो फ़लस्तीन में देखें या मकबूजा कश्मीर में देखें कि लोग किस तरह जद्दोजहद कर रहे हैं, आज़ादी मांग रहे हैं और कितनी कुर्बानियाँ दे रहे हैं और फिर उनके साथ क्या जुल्म तशद्दुद हो रहा है। तो हम आज़ाद फ़िज़ा में हैं। तो आज के दिन ये कहते हैं ना इसको कि अहद वफ़ा का दिन है। धरती से वफ़ा, ममलकत से वफ़ा, लोगों से वफ़ा, एक दूसरे से प्यार। आज सियासी जो लड़ाई झगड़े हैं उसको भूल जाएं, गले मिलें, एक दूसरे को मुबारकबाद दें। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम आज़ाद हैं और इंशाअल्लाह आने वाला वक्त इससे अच्छा होगा। बहरान आते रहते हैं जाते रहते हैं लेकिन मामलात ये नहीं है। लेकिन यौम आज़ादी होता है किसी भी कौम का तो उसकी सबको मुबारकबाद हो। सियासी ख़बरें हैं, ज़ाहिर है कि सियासत तो चल रही है, सियासत तो कभी भी नहीं रुकती। तो उसमें ये बात है कि फजलुर रहमान साहब की एक लॉटरी निकल ली का चांस बन गया। ये कौन सी लॉटरी है, क्या होगा, कैसे होगा, ये बताता हूँ। लेकिन सिपह सालार पहली बार शदीद गुस्से में क्यों, ये बड़ा सवाल। लोगों ने कहा, उन्होंने कहा फसादुल अर्ज़ जो है, फसादुल अर्ज़, और जिसने फितना किया उसको मार देने का हुक्म है। 2 आयत भी उन्हें पढ़ के सुनाई। इस पर तफसील से गुफ्तगू करूँगा। लेकिन एक और ख़बर कि एक और गोल्ड मेडल आलमी सतह का, लेकिन खिलाड़ी गुमनाम क्यों, ना कोई इनाम का ऐलान, ना किसी ने उसका इस्तकबाल किया, कैसे गया कैसे आया, ये बात भी बताऊँगा आपको। हम्माद अज़हर की रहनुमाई हो गई 14 अगस्त की रात को। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन किराम, 14 अगस्त यौम आज़ादी, बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी गई और बहुत से लोग बेसर सामानी की हालत में यहाँ आए। लेकिन हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह ज़ीरो से शुरू किया, यानी और फिर हम हीरो बन गए, यानी एटमी ताकत बन गए। ठीक है, मसाइल मौजूद हैं, गुरबत मौजूद है, बहुत से अभी इम्तहानात बाकी हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हम दुनिया में सर उठा के चलने के काबिल हैं। इसलिए कि हमारे पास बासलाहियत लोगों की कमी नहीं, हमारे पास बेहतरीन फोर्सेस हैं और बेहतरीन लोग हैं, बासलाहियत लोग हैं। और अभी तो अरशद नदीम का जश्न नहीं ख़त्म हुआ। लेकिन मैं एक और आपको बात बताऊं कि हमारा एक और जवान वो गोल्ड मेडल लाया आलमी सतह का, लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि उसका ना किसी ने इस्तकबाल किया, ना किसी ने उसके लिए इनाम का ऐलान किया। वो कौन है, उसकी बात बताता हूँ। तो उसकी बात सुन लीजिए कि ये 22 साला आमिर ख़ान है, सवास से इसका ताल्लुक़ है, मंगोरा से, और इसने थाईलैंड में बैंकॉक में मुकाबला जीता है, आलमी सतह का ताइक्वांडो वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती है, गोल्ड मेडल जीता है। और इसमें 3000 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था, जिनमें 30 ममालिक से शामिल। और इन 30 ममालिक जो आखिरी राउंड खेला उसने, वो भारत, चीन, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मलाइशिया, फ़िलिपाइन। तो इन लोगों से मुकाबला करते करते जब वो जीता है गोल्ड मेडल, तो उसने सबसे पहला क्या काम किया, क्योंकि उसका आगे पीछे कोई था, कोई सपोर्टर नहीं था, कोई साथ नहीं गया, उसने अपने बैग से पाकिस्तान का परचम निकाला और वहाँ ग्राउंड में उसे ज़मीन पे बिछाया और उस पर सजदा शुक्र अदा किया, मालिक का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ताला तूने मुझे मौका दिया। ख़ुद से इसने ट्रेनिंग की ताइक्वांडो की, ख़ुद से सारे अखराजात बर्दाश्त किए और ख़ुद वहाँ रजिस्टर होके आलमी मुकाबले में हिस्सा लेने गया और फिर कामयाब होकर लौटा है। वो कहता कोई बात नहीं, मुझे कोई कुछ ना करे पजीराई, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे तो खुशी है कि मैंने पाकिस्तान का झंडा बुलंद किया, मैंने पाकिस्तान का नाम सर बुलंद किया। जहाँ 3000 खिलाड़ी थे उसमें एक पाकिस्तानी खिलाड़ी था और वो गोल्ड मेडल लेके आया। बहरहाल हुकूमत पंजाब, हुकूमत पाकिस्तान, इन लोगों को ज़्यादा तवज्जो इसलिए देने की ज़रूरत है, सिंध हुकूमत भी, बाकी हुकूमतें भी। लेकिन चूँकि उस बेचारे का ताल्लुक़ जो है KPK से है, खैबर पख्तूनख्वा से, और आपको पता है अरशद नदीम की पजीराई नहीं की KPK ने, अभी तक कोई ऐलान नहीं किया, तो फिर उस बेचारे के साथ क्या होगा। तो इसलिए पंजाब और जो कौमी हुकूमत है, यानी वफाकी हुकूमत,
ان کا فرض ہے کہ اس کی بھی حوصلہ افزائی کریں. اس نے تنہا جا کے مقابلہ بھی کیا اور جیتا بھی اور گولڈ میڈل لے کے آیا. عالمی سطح کا یہ بھی ایوارڈ ہے, ورلڈ چیمپئن ہے تائیکوانڈو کی. اچھا بہرحال بہت بہت مبارک اسے, ہم تو اس کے ساتھ ہیں. اور ہم کھیل کی تنظیموں کو بھی یہی کہیں گے کہ جناب توجہ کریں, ہمارے ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ہر فیلڈ میں ہے, صرف توجہ کی ضرورت ہے, پذیرائی کی ضرورت ہے. تو یہ بہت آگے ہم جا سکتے ہیں اور پاکستان جو ہے کھیلوں کے میدان میں ایک بہترین سفیر ثابت ہو سکتا ہے. آپ کے کھلاڑی باصلاحیت ہیں اور باقاعدہ وہ جیت کے آ سکتے ہیں, اور کمی ہے تو آپ لوگوں کی طرف سے ہے. بہرحال حماد اظہر کی رونمائی ہو گئی گزشتہ رات لاہور میں. اپنے بانی چیئرمین کے حکم پر وہ جناب ایک ریلی نکالی تھی جس میں وہ پی ٹی آئی کا جھنڈا اور پاکستان کا جھنڈا لے کر نکلے تھے. تو مال روڈ پر ان کی رونمائی ہوئی تو موٹر سائیکل چلا رہے تھے شوکت بسرا, اور وہ پیچھے کھڑے ہوئے تھے جھنڈے لہرا رہے تھے. بہرحال کوئی بہت بڑا عالی شان جلوس نہیں تھا, لیکن اچھی بات یہ ہے کہ روپوش تھے حماد اظہر بڑی دیر سے, تو اب وہ سامنے آ گئے. تو ظاہر ہے پارٹی کی قیادت میں پنجاب کی سطح پر کچھ نہ کوئی کام تو کریں گے, اور پھر اس کو فعال بھی کریں گے, اور پھر ان کے جو اپنے کارکن ہیں ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی. اچھا اب بات کرتے ہیں فضل الرحمان کی لاٹری کی. فضل الرحمان کی لاٹری کیا ہے؟ فضل الرحمان کی اسلام آباد میں ایک اجلاس ہوا اپوزیشن جماعتوں کا, اور یہ اجلاس نہیں تھا, یہ اصل میں سابق وفاقی وزیر اطلاعات جو ہے محمد علی درانی, ان کے گھر پر عشائیہ تھا. اس میں سب لوگ شریک ہوئے, محمود اچکزئی بھی تھے, باقی بھی لوگ تھے, پی ٹی آئی کے بھی اسد قیصر بھی تھے, عمر ایوب خان بھی تھے, گوہر خان بھی تھے, باقی بھی دوسری جماعتیں تھیں, اس میں پارٹی موجود تھی. تو وہاں پر یہ بات چیت چلی. اپوزیشن نے بات کی کہ ہم مل کے بات کریں گے, کیونکہ اصل تو محمود اچکزئی تو ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ, لیکن وہاں پہ جو اپنا محمد علی درانی ہیں, انہوں نے جناب ایک پھلجڑی چھوڑی کہ جناب ایک گرینڈ لینڈ بننا چاہیے اپوزیشن کا, جس میں اب وہ پگاڑا گروپ بھی شامل ہو گیا ہے, باقی بھی ہو رہے ہیں. تو اس کی قیادت جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو ملنی چاہیے, اور ان کو چاہیے کہ قیادت کریں, کہ وہ پی ڈی ایم کی قیادت بھی وہی کر رہے تھے بڑی جماعتوں کی موجودگی میں, تو اب یہاں بھی ان کو قیادت کرنی چاہیے. حکومت خوش ہو گئی, وہ کہتے ہیں یہ سیاسی آدمی ہے, ان کی سیاسی بصیرت ہے, تو ان سے بات چیت بھی ہو سکے گی, مذاکرات بھی ہو سکیں گے, اور بات بھی آگے بڑھ سکے گی, اور جو سیاسی بحران ہے اس کا خاتمہ بھی ہو سکے گی. تو اس فیصلے سے اگر یہ لاٹری نکل آتی ہے تو حکومت بھی خوش ہو جائے گی. اب بات کرتے ہیں سپہ سالار. پہلی بار غصے میں کاکول اکیڈمی میں تقریب میں انہیں خطاب کرتے ہوئے جس طرح غصے کا اظہار کیا, جو ان کی باڈی لینگویج تھی, چونکہ حافظ قرآن ہے, انہیں 2 آیات بھی پڑھی, قرآنی آیات کا ترجمہ کرتے ہوئے انہیں بتایا کہ جناب اسلام میں کسی بھی سطح پر فساد برپا کرنے کی اجازت نہیں, بلکہ یہ کہا گیا کہ فسادیوں کو قتل کر دو, پھانسی چڑھا دو, مار دو, یعنی لڑائی جھگڑا نہیں, انتشار نہیں. اس لیے کہا گیا نا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. تو انہوں نے کہا نہیں, فساد الارض جو ہے اس کی معافی کوئی نہیں ہے, نہ اسلام دیتا ہے, نہ ہم دیں گے, نہ فورسز دیں گی. اور دہشت گرد ہو, چاہے وہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہو, وہ چاہے انتشار پسند کسی بھی شکل میں ہو, اس کو چھوڑا نہیں جائے گا. بڑا سخت پیغام دیا. کس کو پیغام دیا؟ جاننے والے تو سمجھ گئے, پریشان ہونے والے پریشان بھی ہو گئے, اور خوش ہونے والے خوش بھی ہو گئے کہ کچھ ہونے جا رہا ہے. کیونکہ اسلام آباد میں بہت سے ہولڈنگ لگ گئے اس پہ ایسے کہ جی آئی لو عزم استحکام. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ عزم استحکام جو ہے وہ ہونا چاہیے. عزم استحکام کے لیے جو کوششیں کی جا رہی ہیں, جو آپریشن کیے جائیں گے, وہ چاہے کسی بھی شکل میں ہوں, چاہے وہ علاقائی سطح پہ ہوں, چاہے وہ پورے ملک میں ہوں, لیکن استحکام میں پاکستان کے لیے بہت کچھ ہوگا. اسی لیے یہ بورڈ لگیں گے. اور 14 اگست کے موقع پہ آئی لو عزم استحکام. تو عزم استحکام کے لیے ساری قوم جو ہے وہ یکجان ہے اور یک قالب ہے. تو پھر اس طرح جو ہے اس میں بات کو آگے بڑھے گی. تو پھر سپہ سالار جو ہیں ان کو مختلف انداز میں مختلف جگہ سے شواہد ملی, رپورٹیں ملی, جو دہشت گردی کے حوالے سے. اور آئے دن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری فورسز مقابلہ بھی کر رہی ہیں, ہمارے جوان شہید بھی ہو رہے ہیں, ہمارے افسران بھی شہید ہو رہے ہیں, عام لوگ بھی مارے جا رہے ہیں. تو اس موقع پر جو ہے دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا مل کے سب نے کرنا ہے, ایک جان ہو کے. یعنی جو مرضی ہو جائے, ہماری جتنی مرضی ہمارے آپس میں اختلافات ہوں, لیکن ملک میں بدامنی کا خاتمہ کرنے کے لیے ہم نے سب نے اکٹھے ہونا ہے, اور استحکام پاکستان کے لیے قومی یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہے. اور عہد نو کا دن ہے, یہ عہد وفا کا دن ہے 14 اگست.
تو آج کے دن کے حوالے سے بھی تقاضے یہی ہیں کہ ہم سب مل کے دنیا کو اور خاص طور پر ان پوشیدہ دشمنوں کو بتائیں کہ ہم سب ایک ہیں۔ اس وقت اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔